کہتی ہے ہمیں اس سے ڈر لگتا ہے، وہ بیوی کہتی ہے ہمیں اس میت سے ڈر لگتا ہے، اب نام بدل گیا ہے، میت کہا جا رہا ہے، نہیں کہا جاتا کیا مر آتا ہے، اس کو یہیں پہ چھوڑ دو، ہمارا شوق ہے اس کو یہیں پہ چھوڑ دو، ہمارے لیے ذلیل ہوتا رہا، ہمارے لیے خوار ہوتا رہا، ہماری خوشیاں خریدنے کے لیے اپنی عزتوں کو طور پر لگا دیا، نہیں کہا جاتا، یہ نکال پڑتا ہے، ہر کوئی یہ کہتا ہے گھر سے نکالو اسے، لے جاؤ قبر کی طرف، اس لیے کہ مر چکا ہے، اس لیے کہ یہ روح نکل چکی ہے اور اس کو لے جایا جاتا ہے، وہاں پہ اولاد بھی جاتی ہے، رشتے دار بھی جاتے ہیں، عزیز و اقارب بھی جاتے ہیں، سارے کے سارے قبر میں جا کے اتار کے واپس آ جاتے ہیں، کوئی ساتھ نہیں جاتا، وہ محبت کرنے والی بیوی بھی ساتھ نہیں جاتی، وہ محبت کرنے والی اولاد بھی ساتھ نہیں جاتی، وہ بیٹی جس کے باپ کے گھر نیند نہیں آتی، جو کہتی تھی ابا گھر سے اندر جب تک نہیں ہوتا مجھے جیل اور سکون نہیں آتا، وہ بھی ساتھ نہیں جاتی، جب سب چھوڑ کے آ جاتے ہیں وہاں پہ ایک چیز ساتھ ہوتی ہے، وہ ساتھ ہونے والی چیز کا نام کلام اللہ ہے، سورۃ الملک کی بات کر رہا تھا، اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ الملک آ جاتی ہے، وہ اپنے پر بچھا دیتی ہے، اس مردے کو اپنے پاؤں کو پھیلا پھیلا دیتی ہے، جب منکر نکیر آتے ہیں سوال و جواب ہوتا ہے، سوال و جواب کے لیے مطالبہ کرتے ہیں، سورۃ الملک کھڑی ہو جاتی ہے، فرشتے اس جانب سے آتے ہیں، سورۃ الملک کس طرف آ جاتی ہے، فرشتے اس جانب سے سوال کے لیے آتے ہیں، یہ اس جانب چلی جاتی ہے، صرف قبر میں نہیں، یہ قبر میں وحشت کے گھر میں بھی ساتھ ہوتی ہے، پھر مرنے کے بعد اگلا جہاں قیامت کا جہاں آتا ہے، قیامت ہو جاتی ہے، وحشت قیامت جب مر چکا ہے، قیامت شروع ہو جاتی ہے، فقط قیامت قیامت ہو، بندہ مر گیا اس کی قیامت شروع ہو گئی، لیکن مرنے کے بعد اگلا جہاں یوم حساب ہے، ان یوم فصل کانا میقاتا، جب بندہ اس میدان حشر میں پڑتا ہے، عدل و انصاف کا میدان ہے، جب رب کا دربار لگتا ہے، سورۃ الملک وہاں پہ بھی حاضر ہو پاتی ہے، قرآن کی بات نہیں کرتا، سورۃ طلاق سورۃ آل عمران کی بات نہیں کرتا، سورۃ نساء مائدہ کی بات نہیں کرتا، سورۃ الملک وہ چند آیتوں پر مشتمل وہ آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے تو یہ اس کو جنت میں داخل کر، یہ میں اپنے قرآن سے نکال دیا، سورت اس کو ایک سورت اس کو جنت میں داخل کر کے دم لیتی ہے، جا اولاد چھوڑتی ہے، پھر وہ قیامت کا منظر بھی مختصر وقت ہے مفتی